السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مولانا عباد اللہ صاحب کا بہت زبردست بیان ایک حرام کا لقمہ چالیس دن تک نماز نہیں ہوتا تو سوچے اگر ہم اس طرح کریں گے تو کیا ہوگا ہمارے چینل کو لائک سبسکرائب کیجئے بیل آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ نیو بیانات بروقت دیکھ سکیں جزاک اللہ آپ نے فرمایا ایک حرام کا لقمہ ہے چالیس دن تک کوئی عبادت قبول نہیں چالیس دن تک کوئی دعا قبول نہیں بیت اللہ کا ضلع پکڑا ہوا ہے یا رب اللہ فرماتے ہیں سے قبول کروں کھانا تو حرام ہے پینا تو حرام ہے ہے لباس تو حرام ہے. حرام کمائی کے ساتھ بیت اللہ پہ جاتا ہے اور جا کر کہتا ہے لبیک کلّا لبیک اوپر سے جواب آتا ہے لا لبیک کوئی قبول نہیں تیرا توشہ حرام تیرا کھانا حرام ایک صحابی نے عرض کیا حضور مجھے ایسا عمل بتلائیں کہ میں مستجاب دعوات بن جاؤں میری ہر دعا قبول ہوا کرے آپ نے لمبا چھوڑا بسیفہ نہیں بتایا فرمایا اپنی کمائی کو پاکیزہ بنا لو تمہاری ہر دعا قبول ہوا کرے گی آپ صلی السلام نے فرمایا سات باتیں جس کے کاروبار میں ہوں گی اس کا رزق پاکیزہ ہوگا اس کی کمائی برکت والی ہوگی جو بات کریں تو سچ بولے بات کرے تو ایک صحابی سا... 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 نے عرض کیا حضور مسلمان بخیل ہو سکتا ہے فرمایا ہو سکتا ہے حضور مسلمان بزدل ہو سکتا ہے فرمایا ہو سکتا ہے حضور مسلمان جھوٹ بول سکتا ہے تو میں نہیں نہیں ایمان والا جھوٹ نہیں بولا کرتا جب ایمان بنے گا جھوٹ نہیں بولے گا سچ میں نجات ہے جھوٹ میں ہلاکت ہے سچ بول کر دس ہزار سے دو ہزار رہ گئے اسی میں نجات ہے جھوٹ بول کر ایک ہزار سے ایک لاکھ کما لیا یہ ہلاکت ہے یہ پریشانی آئے گی ہاں جب آدمی جھوٹ بولتا ہے حدیث میں آتا ہے ایک پتو پیدا ہوتی ہے جو فرشتے انسان کے ساتھ لگے ہوئے ایک میل دور تک بھاگ جاتے تو برکت والی کمائی جو بات کریں تو سچ بولیں وعدہ کریں تو پورا کریں ہمانت ہم رکھی جائے تو ادا کریں سودا بیچیں تو خام خاں تعریفیں نہ کریں سودا خریدیں تو خام خاں عیب نہ نکالیں کسی کا حق دینا ہے تو ٹال مٹول نہ کریں کسی سے حق لینا ہے تو اس پر سختی نہ کریں کہ جس میں یہ سات باتیں ہوں گی اس کا کاروبار برکت والا بھی ہوگا پاکیزہ بھی ہوگا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا چار باتیں ہیں جس میں ہوں گی یہ پکا منافق ہوگا اور جس میں ہم چار میں سے ایک ہے اس میں نفاق کی ایک نشانی ہے بات کرے تو جھوٹ بولے وعدہ کرے تو پورا نہ کرے امانت رکھی جائے تو خیانت کرے جھگڑا ہو جائے تو فوراً گالم گلوش پہ اتر جائے جس میں یہ چار باتیں ہیں یہ تو پکا منافق ہے لیگ محنت ہے ایمان بنے عبادت زندہ ہوں اخلاق صحیح ہوں معاشرت صحیح ہو معاملات صاف ستھرے ہوں کسی پہ ظلم نہ ہو عبداللہ بن عباس رضانوں کا زمانہ ہے کافلہ حج پہ جا رہا ہے ایک آدمی کا انتقال ہو گیا قبر کھو دی میت کو اتارنے لگے اندر اجدہا بیٹھا ہوا ہے بہت بھگایا مارنے کی کوشش نہ مرتا ہے نہ بھاگتا ہے دوسری جگہ قبر کھو دی میت کو اتارنے لگے تو اجدہا بیٹھا ہوا ہے تیسری جگہ اجدہا عبداللہ بن عباس کے پاس حاضر ہوئے سارا قصہ سنایا فرمائیے اس کی زندگی کا کوئی گناہ ہے اور کوئی برا عمل ہے جس کا نتیجہ یہ دنیا میں ظاہر ہو گیا اب کسی جگہ پر بھی قبر کھو کھودو گے وہاں یہ اجدہ آئے گا اس کو کیا کرو اس اجدہ کے ساتھ ہی اس کو دفنا دو ہاں اجدہ کے ساتھ دفنایا جب قافلہ واپس آیا اس کی بیوی کو قصہ سنایا اس سے پوچھا تمہارا خامن کیا کرتا تھا کہ یہ تاجر تھا غلے کا گھر میں بوریاں آتی تھی غلے کی ہر بوری سے کچھ نہ کچھ غلہ نکال کر اس کی جگہ بھوس بھر دیتا تھا اس کی جگہ بھوس اس کا نتیجہ ہے اس کا نتیجہ جو دھوکہ دے صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ہوا بازار میں ایک شخص غلہ فروخت کر رہے آپ نے غلے میں ہاتھ ڈالا <سؤال> اندر سے نکالا تو گیلا تھا آپ نے دریافت فرمایا یہ کیا کیا اوپر سوکھا ہے اندر گیلا ہے جواب دیا حضور بارش ہوئی تھی گیلا ہو گیا فرمایا گیلے کو اوپر کیوں نہ کیا اوپر خشک رکھا ہے اندر گیلا ہے یہ دھوکا ہے اور اس موقع پر فرمایا من رش فلئی جو دھوکہ دے وہ ہم میں سے نہیں ہے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں قیامت تک کوئی نبی نہیں آئے گا پورا عالم ہماری محنت کا میدان ہے پورا دین زندہ ہو پوری دنیا میں یہ ذمہ داری ہے یہ دکاندار بعد میں تجارت باد میں زمیندار بعد میں افسر بعد میں وزیر بعد میں ہم مسلمان پہلے ہیں ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی پہلے ہیں پہلا کام اسلام کو پھیلانا ہے دکان چمکے یہ بعد میں اسلام چمکے یہ پہلے ہوگا میرا کارخانہ چمکے یہ بعد میں اسلام چمکے یہ پہلے ہوگا ہم دکاندار بعد میں ہیں مسلمان پہلے ہیں ہماری قوت اور صلاحیت دکان پر بعد میں لگے گی اسلام کے پھیلانے پر پہلے لگے گی اسلام چمکے گا تو مسلمان بھی چمکے گا اسلام کو عزت ملے گی تو مسلمان کو بھی عزت ملے گی اسلام کی شان و شوکت ہوگی تو مسلمان کی بھی شان و شوکت ہوگی یہ زندگی امانت ہے اپنی مرضی پہ نہیں گزارنی یہ زندگی نعمت ہے اس کی قدر کرے یہ جوانی نعمت ہے یہ صحت نعمت ہے یہ زندگی نعمت ہے یہ بال ہے تو ہر چیز نعمت ہے تو میں زندگی کو غنیمت سمجھو موت سے پہلے جوانی کو غنیمت سمجھو بڑھاپے سے پہلے فراغت کو غنیمت سمجھو مشغولیت سے پہلے خوشحالی کو غنیمت سمجھو بدحالی سے پہلے اور غنیمت سمجھنے کا مطلب کیا ہے غنیمت سمجھنے کا مطلب کیا ہے اس کو صحیح مصرف پر لگا لو صحیح جگہ پر لگا لو سب سے بہترین مصرف اس زندگی کا اس جوانی کا اس صحت کا اس, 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 اس فراغت کا اس خوشحالی کا سب سے بہترین بصرف یہ دعوت کا کام ہے یہ تبلیغ کا کام ہے یہ انبیاء والا کام ہے اللہ کے دین کو لے کے دنیا میں پھرنا اللہ کے پیغام کو لے کے پھرنا اللہ پر نبی سے ما پل الیک من ربک جو آپ پر آپ کے رب کی طرف سے نازل ہوا اس کو آگے پہنچائیں امر ہے حکم ہے اللہ کا پیغام آگے پہنچائیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو حکم دیا ہے بلیو عنی ولو آیا بات کو آگے پہنچاؤ اگرچہ ایک بات آتی ہو پہنچاؤ حکم ہے تو میرے بھائیو بزرگو بزرگوں جس طرح ہم نے مولانا عباد اللہ صاحب کی یہ پیاری کارگزاری سنی جس میں انہوں نے حرام کے بارے میں فرمایا ہے تو ہم اگر اسی طرح یہ کام کرتے جائیں گے تو آخرت خراب ہوتی جائیں گی تو اس سے اچھا ہے کہ ہم نیک کام کرے اللہ اللہ کے رسول کے احکامات کو بروکار لاکر لا کر اپنے دین کو سنوارے اسی میں ہماری آخرت کی بلائی ہے باقی آپ لوگ سب سمجھدار ہے کہ کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں کرنا چاہیے پانچ وقت کی نماز پڑھنی چاہیے اور اللہ اللہ کے رسول کے احکامات کو فالو کرنا چاہیے جزاک اللہ